ترجمة
كورزي مهاراتكي لاهو بير مهاراتكي لاهو اگر آپ بچائیں گے کل آپ پسند آئی ہے تو زوردار تاڑی بجا کے حوصلہ بٹا دے بھئی ہے اوئی ارے جدی تو کہیں نہیں کھاتی واس کا لوگ بہت ہی سمجھدار ہیں پہلے چوٹ آئے ہو جائے ایک نے تو شانو کر کیوں بولی پیر جی مہاراج کی تو گوگا جی مہاراج کو جاگرن ہے ایک دو بھجن اور لگاؤں پنگ بعد میں گوگا جی مہاراج کی جنم کی کتھا ہمارے تھاری سیوا حاضر ہوں ایک بات ہے میں بھجن گاؤں جی کا تھارا سمجھ میں تو آوے کہ تھارا تو آوے